مسجد کا نام رکھا گیا ہے وہاں کا جو حکمران خاندان تھا چیرامن پیرومل خاندان جو تھا جیسے ہمارے مغل و خلجیز وغیرہ ہیں ایسے ہی ریاست کیرالا میں اس وقت چیرامن پیرومل خاندان کی حکومت تھی اور انہی کے نام پر چیرامن پیرومل جمعہ مسجد آج بھی الحمدللہ اس میں نماز لوگ ادا کرتے ہیں اور پہلے سے وہ وسیع ہو چکی ہے